बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीलॉग में हम बात करने जा रहे हैं हेपेटाइटिस बी के बारे में। हेपेटाइटिस बी जब होता है तो क्या इलामात होती हैं, इसकी क्या पेचीदगियाँ होती हैं, और ये कि हेपेटाइटिस बी से जिगर पे क्या क्या नुकसानात होते हैं, हेपेटाइटिस बी की तशख़ीस कैसे मुमकिन है, इसका इलाज कैसे होता है, और जिन लोगों को अगर हेपेटाइटिस बी का इलाज शुरू नहीं किया डॉक्टर ने तो फिर वो क्या करें, वो अपने आप को कैसे फॉलो अप रखें। इन तमाम अहम सवालों का जवाब आज की वीलॉग में आपको मिलेगा इंशाल्लाह। तो आइए शुरू करते हैं। हेपेटाइटिस बी का इलाज। नाजरीन, ये हमारा बुनियादी हमारी स्लाइड है या 4 ग्रुप्स ऑफ डिजीज़ हैं। फैटी लिवर, जिस पे हम डिस्कशन ख़त्म कर चुके हैं। फिर हेपेटाइटिस, दूसरा ग्रुप ऑफ ये दूसरी ग्रुप है जो बीमारियों की। इसमें हम हेपेटाइटिस ए, बी, सी, डी और ई का जिक्र कर चुके हैं और इनसे बचाव का जिक्र कर चुके हैं। अब हेपेटाइटिस बी पे आज हम डिस्कशन करेंगे, और इसके बाद तीसरा ग्रुप ऑफ डिजीज़ सिरोसिस और लिवर कैंसर। ये 5 वायरसेस हम डिस्कस कर चुके हैं कि इन 5 वायरसेस की वजह से हेपेटाइटिस ए, बी, सी, डी और ई की वजह से लिवर पर जब ये अफेक्ट होती हैं तो हेपेटाइटिस बनता है। इसमें हेपेटाइटिस बी क्या है, आज इस पे हम बात कर रहे हैं। हेपेटाइटिस बी ये एक वायरस है जो कि खून के ज़रिए, सर्जरी के ज़रिए या बाकी जो बार्बर्स के ज़रिए, नाई के ज़रिए, नाई के उसरे के ज़रिए, सिरिंज के ज़रिए, या जो कान पियर्सिंग होती है या टेटुइंग होती है, उन नीडल्स के ज़रिए एक शख्स से दूसरे शख्स को मुंतकिल होती हैं। ये मियाँ बीवी के अज़वाजी रिश्ते में भी एक से दूसरे को हो सकती है। एक्यूट हेपेटाइटिस बी और क्रोनिक हेपेटाइटिस बी ये दोनों बनते हैं। हेपेटाइटिस बी से एक्यूट हेपेटाइटिस बी भी हो सकता है कि जब पूरी रंग जर्द हो जाए, रंगत जर्द हो जाए, आंखों का रंग जर्द हो जाए, जिस्म का स्किन का रंग जर्द हो जाए, जिल्द का रंग जर्द हो जाए, जिसको पीलाहट बोलता है, ये पीलिया बोलता है। इसमें भूख नहीं लगती, उल्टियाँ आती हैं, पेट में दर्द होता है। और अगर ये एक्यूट हेपेटाइटिस बी ट्रीट ना हुआ या ये क्लियर ना हुआ, या कभी कभार एक्यूट हेपेटाइटिस बी के मरीज क्रोनिक हेपेटाइटिस में शिफ्ट हो जाते हैं। और जब क्रोनिक हेपेटाइटिस बन जाता है तो इससे बाद में सिरोसिस बनता है और लिवर कैंसर बन सकता है। तो ये एक कैस्केड है, एक सिलसिला है कि जो हेपेटाइटिस बी से जाता है। तो हेपेटाइटिस बी में जिक्र की जो पेचीदगियाँ होती हैं वो क्रोनिक हेपेटाइटिस, सिरोसिस और लिवर कैंसर। तो जिस शख्स को हेपेटाइटिस बी की तशखीस हो या जिसका टेस्ट आ जाए कि हेपेटाइटिस बी है, तो इलाज शुरू करने से पहले कुछ टेस्ट करने पड़ते हैं। वो टेस्ट कौन से हैं? उसमें सबसे पहले अल्ट्रासाउंड चेक किया जाता है कि पता चले कि उस शख्स का जिगर कैसा है, वो ख़राब तो नहीं हुआ, उसको फाइब्रोसिस तो नहीं हुई, सिरोसिस तो नहीं हुआ, या खुदा न खास्ता उसको कैंसर तो नहीं हुआ। उसके बाद फाइब्रो स्कैन किया जाता है। अगर अल्ट्रासाउंड नॉर्मल है तो फाइब्रो स्कैन करना भी ज़रूरी होता है ताकि पता चले कि अंदर से जिगर ख़राब तो नहीं हुआ। जिस तरह की एक लकड़ी को दीमक लग जाती है, बाहर से वो फर्नीचर या वो दरवाज़ा या वो लकड़ी ठीक नज़र आती है लेकिन अंदर से दीमक ने काई होती है। तो इसी तरह हेपेटाइटिस बी भी इसी तरह ही है कि अगर इसने जिगर को अंदर से ख़राब किया हुआ है तो एक स्टेज पे अल्ट्रासाउंड पिक नहीं करता, अल्ट्रासाउंड पे पता नहीं चलता, लेकिन फाइब्रो स्कैन पे पता चल जाता है। इसके बाद एक और खून का टेस्ट किया जाता है जिसको पीसीआर बोलते हैं, जिससे पता चलता है कि ये जो वायरस है हेपेटाइटिस बी का, ये एक्टिव है कि एक्टिव नहीं है। और इसके अलावा दूसरे ज़रूरी लेबॉर्ट्री टेस्ट भी किए जाते हैं। ये वो टेस्ट हैं HbS एंटीजन, जो अमूमन जिसमें पता चलता है कि किसी शख्स को हेपेटाइटिस बी है कि नहीं है। इसके बाद ये टेस्ट किए जाते हैं ई एंटीजन, DNA, ये तमाम चीज़ें ये फिर की जाती हैं। ये तफसीलन हम नहीं जाएंगे, लेकिन जो बड़े बड़े थे वो मैंने आपके साथ डिस्कस कर दिए हैं। किसी भी हेपेटाइटिस बी के मरीज़ का इलाज शुरू करने के लिए जो अवामिल ज़रूरी होते हैं, जिनको हम चेक करते हैं कि ये पे उसमें उसकी जिगर की हालत कैसी है, फाइब्रोसिस है कि नहीं है, सिरोसिस है कि नहीं है, खुदा न खास्ता कैंसर तो नहीं बना,
اس کے بعد اس کے وائرس کی مقدار کو بھی چیک کیا جاتا ہے کہ یہ کتنا ہے، اس کی جو مقدار ہے 2000 سے زیادہ ہے یا کم ہے۔ اسی طرح اس کی ASGPT-LT چیک کی جاتی ہے کہ آیا وہ نارمل ہے، زیادہ ہے۔ اس کے علاوہ کچھ اور عوامل کو بھی دیکھا جاتا ہے کہ اس کی فیملی ہسٹری تو ہیپیٹائٹس بی کی نہیں ہے، اس کو کوئی مسئلہ تو نہیں ہے۔ لیور سٹیٹس، یہ ان میں سے کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ اسی شخص کا جگر بالکل نارمل ہو سکتا ہے، یا اس میں فائبروسس ابھی شروع ہو سکتی ہے، یا مختلف لیول کے فائبروسس ہوتی ہے، یا اس کو سیروسس بھی ہو سکتا ہے۔ الٹرا ساؤنڈ فائبروسکین یہ بنیادی ٹیسٹ ہے ہیپیٹائٹس بی کے مریض میں کرنے کے لیے، جس میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس شخص کا جگر کیسے ہے۔ اب علاج کیا ہوتا ہے ہیپیٹائٹس بی کا؟ جن کو علاج ضروری ہوتا ہے اس میں یا علاج تو گولیوں کے ذریعے ہوتا ہے یا پھر انجیکشنز کے ذریعے ہوتا ہے۔ انجیکشن آج کل ہم بہت کم ایڈوائز کرتے ہیں، کیونکہ وہ 1 سال کے لیے انجیکشن ہوتے تھے، مہنگے بھی ہوتے تھے، سائیڈ ایفیکٹس بھی ہوتے تھے، اور ان سے عموماً صرف 1/4 مریضوں کا PCR نگیٹو ہو جاتا تھا، باقیوں کا نگیٹو نہیں ہوتا تھا۔ عموماً پوری دنیا میں زیادہ تر گولیاں ہی دی جاتی ہیں، تو یہ وہ گولیاں ہیں جو کہ دی جاتی ہیں، اور یہ وہ انجیکشنز ہیں جو کہ لگائے جاتے تھے۔ گولیوں کے دوران میں یا علاج کے دوران میں آپ کا ہر 3 مہینے بعد، یہ 3 مہینے، 6 مہینے، 9 12 مہینے، ہر 3 مہینے بعد آپ کی GPT بھی کی جاتی ہے، PCR بھی کیا جاتا ہے، تاکہ پتہ چلے کہ آپ کی بیماری کنٹرول ہو رہی ہے کہ کنٹرول نہیں ہو رہی۔ آپ کو فائبروسکین بھی ٹائم ٹو ٹائم کیا جاتا ہے، تاکہ معلوم ہو کہ آپ کی جگر کی جو گرمائش ہے، اگر وہ پہلے سرخ میں تھی تو ہم چاہیں گے کہ وہ اورنج میں آ جائے، یلو میں آ جائے، اور گرین میں آ جائے، اور اگر یہ یلو رینج میں تھی جو کہ زیادہ خطرناک ہے، یلو میں آ جائے، گرین میں آ جائے۔ تو یہ امپورٹنٹ ہے، اور یہ چیک کرنا پڑتا ہے کہ بیماری کنٹرول ہو رہی ہے کہ وہ نہیں ہو رہی ہے۔ اب یہ سوال کہ گولیاں کب تک گولیاں کھانی پڑیں گی، تو اس کا سادہ سا جواب ہے عمر بھر۔ جس طرح کے بلڈ پریشر اور شوگر کا علاج عمر بھر کے لیے ہوتا ہے، اسی طرح آپ کی ہیپیٹائٹس بی کا علاج بھی عمر بھر کا علاج ہے۔ یہ ایک اور بیماری ہے بلڈ پریشر شوگر کی طرح، جس میں ساری عمر دوائی جاری رکھنی پڑتی ہے۔ اگر آپ دوائی جاری نہیں رکھیں گے تو ہوگا کیا کہ علاج چھوڑنے کی صورت میں ہیپیٹائٹس بی کی بیماری اور زیادہ شدت کے ساتھ لوٹ کر آتی ہے، اور جگر کو ناتلافی نقصان پہنچا سکتی ہے۔ اس لیے ایک دفعہ علاج شروع ہو جائے تو بند نہ کریں۔ خوراک کا کیا رول ہے؟ کوئی پرہیز نہیں ہے ہیپیٹائٹس بی میں، تمام چیزیں کھائیں، ہیلدی ڈائٹ کھائیں، متوازن غذا کھائیں، نہ گوشت کی پابندی، نہ دودھ کی پابندی، نہ فروٹ کی پابندی۔ تمام چیزیں جو ہیلدی ڈائٹ ہوتی ہے وہ ہیلدی ڈائٹ لینی چاہیے، ورنہ جگر کو نقصان پہنچ جاتا ہے۔ جگر آلریڈی انفلیمڈ ہوتا ہے، آپ پرہیز کریں گے تو جگر کو نقصان پہنچے گا۔ تو ایک نارمل بیلنس ڈائٹ آپ کو لینی ہے، آپ کو کوئی بھی پرہیز نہیں ہے۔ یہ میں کلیئر بولتا ہوں، ہمارے ہیپیٹائٹس بی اور ہیپیٹائٹس سی کے مریض فضول پرہیزیں کرتے ہیں اور اپنے جگر کو نقصان پہنچاتے ہیں، تو کوئی بھی پرہیز نہیں ہے۔ ایک اور سوال کہ ڈاکٹر نے ابھی گولیاں شروع نہیں کی تو پھر کیا کریں؟ ایسا بھی ہوتا ہے، آپ کا PCR بھی کر دیا جاتا ہے، آپ کے باقی ٹیسٹ بھی کیے جاتے ہیں، اور کبھی کبھار ڈاکٹر آپ سے بولتا ہے کہ فی الحال آپ کا علاج شروع نہیں کرنا۔ تو کیا کرنا چاہیے؟ باقاعدگی سے اپنا ڈاکٹری معائنہ ضروری ہے، لیبارٹری ٹیسٹ کریں جس میں PCR وغیرہ، یہ خود نہ کریں، یہ ڈاکٹر آپ کو کروائے گا، لیکن آپ کو علم ہونا چاہیے کہ اگر آپ کو علاج شروع نہیں ہوا تو یہ چیزیں آپ کو کرنی پڑیں گی۔ الٹرا ساؤنڈ بھی امپورٹنٹ ہوتا ہے، فائبروسکین بھی امپورٹنٹ ہوتا ہے، تاکہ پتہ چلے کہ جگر کو اندر سے نقصان تو نہیں پہنچ رہا۔ غیر ضروری ادویات سے اجتناب بہت ضروری ہے، خاص طور پہ وہ دوائیاں جو جگر کو نقصان پہنچا سکتی ہیں، جس میں کچھ اینٹی بائیوٹکس ہیں، درد کی گولیاں ہیں، نشاور گولیاں ہیں، ان کا استعمال منع ہے، ان کا استعمال نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اس سے جگر کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ متوازن اور صحت مند خوراک ہی گارنٹی ہے کہ آپ کا جگر ٹھیک رہے گا۔ جب بھی ہیپیٹائٹس بی کی مخصوص گولیاں شروع کرنے کا وقت آ پہنچے تو باقاعدگی سے ان گولیوں کو کھاتے رہیں، تاکہ ہیپیٹائٹس بی کا وائرس جگر کو نقصان نہ پہنچا سکے۔ تو ناظرین، یہاں پہ میں اینڈ کروں گا۔ انشاءاللہ آنے والی ویلاگ میں ہم یہ وائرل ہیپیٹائٹس کی دوسری ٹائپ یعنی ہیپیٹائٹس سی کے علاج کے بارے میں بات کریں گے، کہ ہیپیٹائٹس سی کی تشخیص کیسے ہوتی ہے، اس کا علاج کیا ہے، اور اس کا علاج کب تک چاہیے، کب تک جاری رکھنا پڑتا ہے، اور یہ کہ
جب علاج ہو جائے اس کے بعد کیا کرنا پڑتا ہے، اور ہیپیٹائٹس سی میں خوراک کا کیا کردار ہے۔ تب تک میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔